بسم الله الرحمن الرحيم. مفتی صاحب، قیامت کی نشانیاں کیا آج ظاہر ہو چکی ہیں؟ نیز قیامت کب قائم ہوگی؟ میرے بھائی، ہمیں کیا پتہ کب قائم ہوگی؟ قیامت قائم ہونے سے پہلے دجال بھی آئے گا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آئیں گے، حضرت مہدی بھی آئیں گے، سورج ایک دفعہ مغرب سے نکلے گا، یاجوج ماجوج ظاہر ہوں گے، کچھ قیامت کی علامتیں تو ظاہر ہو چکی ہیں۔ حدیث میں آتا ہے ارض حجاز سے ایک آگ نکلے گی جو اونٹوں کی گردنوں کو روشن کر دے گی، یہ ساتویں صدی ہجری میں یہ آگ نکل چکی ہے، تقریباً محدثین کا اتفاق ہے، 700 سال پہلے ساتویں صدی ہجری میں آگ نکلی تھی بہت بڑے پیمانے پر ارض حجاز میں، تو وہ تو موجز ایک نشانی ہو چکی ہے۔ تو کچھ نشانیاں ہو چکی ہیں، زیادہ تر نشانیاں کیا ہیں باقی۔ ایک نشانی یہ تھی، حدیث میں آتا ہے کہ یہ جو عرب لوگ ہیں نا، جو اونٹوں کے چرواہے، بکریاں چرانے والے غریب غربا، یتطاولون فی البنیان، ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کے بلڈنگیں بنائیں گے۔ تو عرب میں جو اونٹ چرانے والے، جو ان میں جو کرپٹ لوگ ہوتے تھے، وہ تو حاجیوں کو لوٹ کے گزارا کرتے تھے، پاؤں میں چپل نہیں ہوتی تھی، حفاتن عراتن عالتن، حدیث میں آتے ہیں ننگے پاؤں ننگے سر لوگ، ننگے بدن لوگ، ایسا نوٹ چھاپیں گے ایسا پیسہ آئے گا کہ بلڈنگوں پر بلڈنگ۔ تو یہ تو دبئی میں آپ شارجہ میں دیکھ لو، اب سعودی عرب بھی بنا رہا ہے، ایک بڑا شہر آباد کر رہا ہے، اور برج خلیفہ اتنی بڑی بلڈنگ بنا دی کہ اس کو آدمی دیکھتا ہے تو ٹوپی سر سے گر جاتی ہے اس کی۔ تو یہ بھی قیامت کی علامت تھی جو پوری ہو چکی ہے۔ تو کچھ علامتیں تو پوری ہو چکی ہیں، لیکن بڑی بڑی بہت ساری علامتیں باقی ہیں، تو جن میں ایک بڑی علامت ہے، سب سے بڑی علامت ہے، دجال کا ظہور ہے، حضرت عیسیٰ کا آنا ہے، امام مہدی کا آنا ہے، یاجوج ماجوج کا نکلنا ہے، سورج کا مغرب سے نکلنا ہے۔ تو جب آئیں گی تو پھر خود ہی پتہ چل جائے گا، اس کے لیے آپ ہمیں کال کرنے کی بھی زحمت نہیں کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا بھائی، مفتی صاحب کیا بھائی جان آپ ذرا تمیز سے بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے، اس طرف رخ کر کے بیٹھ جائیں آپ۔ بچوں میں یہ بڑی مسئلہ ہے نا، بچہ کا کبھی بھی ایک جگہ بٹھاؤ گے کبھی بھی ٹک کے نہیں بیٹھے گا، اس کو میں نے اجازت دی تھی کہ آپ تمیز سے بیٹھو گے تو بیٹھ جانا، ٹھیک ہے، تمیز سے، شاباش، لیکن وہ بچہ بچہ ہی نہیں ہے جو تمیز سے بیٹھ جائے۔ اچھا بھائی، مفتی صاحب کیا توحید پرست مسلمان کو جہنم سے نکال کر جنت میں لے جایا جائے گا؟ کیا مسلمان جہنم سے نکل کر جنت میں جائے گا، اور یہ کب ہوگا؟ یہ تو صحیح احادیث سے بات ثابت ہے کہ ایک نہ ایک دن مسلمان جو توحید پرست ہوگا، اپنے ایمان کی برکت سے سزا کھانے کے بعد بہرحال جہنم سے نکل کے جنت میں جائے گا۔ اللہ ایمان والوں کو اور کافر کو ایک جیسا بدلہ نہیں دیں گے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، ایک طویل عرصے کے بعد کافر جو ہے نا، یہ تانا دے گا مسلمان کو کہ تم میں اور ہم میں فرق کیا ہے، تم کلمہ پڑھتے تھے، ایک خدا کو مانتے تھے، اللہ کے پیغمبروں کو مانتے تھے، تم بھی گناہ کرتے تھے اور ہم بھی گناہ، تو نتیجہ تو دونوں کا ایک جیسا ہوا۔ تو حدیث میں آتا ہے اللہ کو غضب آئے گا، اور اللہ ایک بہت بڑی تعداد صرف ایمان کی برکت سے جہنم سے نکالے گا۔ غیر مسلم اس پہ اعتراض کرتے ہیں، واہ بھائی واہ، مسلمان اتنے بڑے مجرم ہوئے، اچھے نہ بھی ہوں پھر بھی بالآخر جہنم سے نکلیں گے، اور ہم جیسے مرضی ہوں جلتے رہیں گے جہنم میں، یہ کیسا اسلام ہے؟ بھائی، اپنوں کا ہمیشہ دنیا خیال کرتی ہے، اور جو اپنے نہیں ہوتے ان کا خیال نہیں کیا جاتا۔ آپ بتاؤ نا، امریکہ کا کوئی بندہ پاکستان میں جرم کرتا ہے، امریکہ کہتا ہے ہمارے حوالے کرو، ہاتھ لگانے کی بھی اجازت نہیں ہے، کیونکہ ہمارا نیشنل ہے یہ، ہمارا کلمہ پڑا ہوا ہے اس نے، ٹھیک ہے نا؟ تو غیرت، جو بھی غیرت مند حکومت ہوگی وہ یہ کرے گی۔ تو اللہ کہتا ہے ایک گناہگار تھا، مانتا تو تھا نا کہ میں ہوں، میں نے نعمتیں دی ہیں، گناہ کا اعتراف بھی کرتا تھا، اور تم تو مانتے ہی نہیں تھے کہ کوئی جنت بھی ہے کوئی جہنم بھی ہے، تم تو مذاق اڑاتے تھے ان چیزوں کا، قبر کا عذاب، اور تم تو ڈارون اور سائنسدانوں کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، تو جاؤ انہیں سے جا کے مانگو، سمجھتے ہو؟ تمہیں ڈارون نے الٹی پٹیاں پڑھا دی تھیں کہ یہ مرغی خود بنی ہے، یہ انڈے، یہ جو مرغی 21 دن انڈے سیتی ہے نا اور گھماتی رہتی ہے، یہ اس کی کھوپڑی میں آٹومیٹیکلی آ گیا تھا۔ یہ بکری کا بچہ پیدا ہوتے ہی جو تھنوں کی طرف لپکتا ہے،
یہ ایوولوشن کا نتیجہ ہے, ایوالو ہوئے ہیں یہ, اتنے سمجھدار ہو گئے, پیدا ہوتے ہی تھن تلاش کر رہے ہیں. سبحان الذی خلق الازواج کلھا, اللہ کہتے ہیں پاک ہے وہ ذات جس نے ہر چیز کے نر مادہ جوڑے بنائے. ایوالو ہونے کے نتیجے میں نر مادہ کیسے بن گئے, کیا ہو گیا بھائی؟ یہ سائنس اتنی ذہین ہے, نیچر اتنی ذہین ہے کہ ہر چیز نر اور مادہ میں ڈیوائڈ ہو گئی ہے, پھر ان کا ملاپ ہوتا ہے, بچے پیدا ہوتے ہیں. یہ ایوولوشن کا نتیجہ نہیں ہو سکتا, کسی نے بنایا ہے. تو ہم تو بھائی اس بنانے والے کو مانتے ہیں کہ مرغا مرغی خود نہیں پیدا ہوئے, اس کے نتیجے میں انڈا آٹومیٹیکلی وجود میں نہیں آ رہا. اس انڈے میں ایسے سافٹ ویئر کہ انڈا مرغی انڈا دینے سے پہلے چھپتی ہے, کہاں جا کے دینا ہے اس کو پہلے سے پتا ہے کہ یہ انڈے سے کیا نکلے گا, بچہ نکلے گا, حالانکہ اس نے کسی سے سیکھا نہیں ہے. ایوالو اگر ہو رہی ہیں چیزیں تو باڈی میں تبدیلی آئے نا, کھوپڑی کہاں سے اتنی ترقی کر رہی ہے؟ بتاؤ کسی کو ہنر سکھائے بغیر خود کوئی سیکھ لیتا ہے؟ ڈرائیونگ کی سیٹ پہ بٹھا کے چلوانا پڑتا ہے تو جا کے انسان ڈرائیونگ سیکھتا ہے, جو بالکل سادہ سا کام ہے. مرغی نے انڈوں کو 21 دن بیٹھ کے سینا کہاں سے سیکھ لیا؟ اور اس کو یہ بھی پتا ہے اس کو کیا کرنا ہے, یہاں سے بھی پکانا ہے, اب یہاں سے بھی پکانا ہے اس کو, ٹھیک ہے نا. اور ایسے قربانیاں دے کے بچے نکالتی ہے, پھر ایسے ان کی پھر دانا توڑ توڑ کے ان کے منہ میں ڈال رہی ہے, پہلے ان کو کھلاتی ہے پھر خود کھاتی ہے. یہ سب چیزیں ایوولوشن کا نتیجہ نہیں ہے. تو جو کہتے ہیں ایوالو ہوا ہے سب کچھ, اللہ کہے گا جاؤ اس فطرت سے ہی اپنا بدلہ لو. ڈارون تمہارا باپ, وہ تمہیں بتائے گا جنت کیا ہے اور جہنم. جو اللہ کو مانتے تھے کہ یہ سب کسی کا پیدا کردہ ہے, اللہ کہے گا آج جنت انہی کے لیے ہے, ان کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں ہے. تو جتنا اچھا عمل کر لو, جنت بنائی اللہ نے ہے, تو اس کو نہیں مانو گے تو وہ پہلی شرط ہی نہیں پائی جاتی. آپ کسی ملک کے شہری ہیں, بہت اچھے طریقے سے رہ رہے ہیں, آپ سعودی عرب میں رہ رہے ہیں, قانون کو فالو کر رہے ہیں, ریڈ پہ رک رہے ہیں, گرین پہ چل رہے ہیں, بادشاہ کے حق میں تقریریں کر رہے ہیں. ایک دن کسی شرطے نے بولا تمہارے پاس اقامہ ہے یہاں رہنے کا؟ ہے بھائی. آپ نے کہا اقامہ تو نہیں, میں تو سرنگ بنا کے بارڈر کراس کیا ہے, میں نے انلیگل رہ رہا ہوں. کہے گا بھائی انلیگل نہیں ہوتا, آپ کتنے اچھے ہیں, نکلو یہاں سے. تو جو اللہ کو مانتا ہی نہیں ہے میرے بھائی, وہ تو نیشنل ہی نہیں ہے نا, اس کو تو قومیت ہی نہیں ملی ہے. اللہ کہتے ہیں تم تو باغی ہو, تم آؤ میرے پاس, تمہارے جتنی نیکیاں ہیں ان کی مثال پہاڑ کی راکھ, راکھ کے پہاڑ کی ہے, دیکھنے میں بڑی لگتی ہیں, ان کا وزن کچھ بھی نہیں ہے. ایک بچہ اپنے باپ کو مانتا نہیں ہے, جتنی مرضی خدمت کرے باپ کوئی لفٹ نہیں کرائے گا, کہے گا نادرا میں کسی اور ابا کا نام ڈالا ہوا ہے تو نے. اور ایک بچہ باپ کا نالائق ہے, لیکن جب پوچھے تیرا باپ کون ہے, فوراً بتاتا ہے یہ میرا باپ ہے. باپ کہتا ہے نالائق ہے لیکن ہے کس کا, میرا ہے. تو میں چماٹ لگاؤں گا, دوسرے کو نہیں لگانے دوں گا, اس کو دفاع بھی کرے گا, وراثت بھی اسی کو دے گا. تو مسلمان کی مثال جو گنہگار ہے وہ ہے جو نالائق ہے مگر ہے اللہ کا اپنا, اور جو کافر جو نیک ہے اس کی مثال وہ ہے جو نیک ہے مگر اللہ کا نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ نیک نہ بنے آپ لوگ, برائیوں کی سزا بہرحال جہنم میں ملے گی, اس سے اللہ بچائے, وہ کوئی دو چار دن کی ٹھگائی نہیں ہے.